Allah, Allah.
اگر یہ مکمل نہیں ڈھلے تو ان پر کم
اللہ کے کمال تخلیق پر زیادہ الزام آتا ہے. کیا بات ہے بابا، یعنی اس کی تخلیق میں نقص رہ گیا. تو یہ تو مکمل سانچے میں ڈھلے ہوئے ہیں. کھینچ تان کر کے تمام مسلمان کی دنیا کی مصیبت میں ہماری بات پر اتفاق کر لیا، لیکن بقیہ تیرہ کرداروں کا رہ گیا، اس نے انہیں کیوں مانا؟ تو بھائی صاحب، جہاں تک بھی ممکن ہوا ہے میں نے حدیث کا سارا بہت کم لیا، تاریخ کا سارا بہت کم لیا، کہیں تھوڑا بہت آپ لوگوں کے تفضل میں طبع کی خاطر تاریخ کا کوئی واقعہ پہنچا ہو تو بات ملتی ہے، لیکن جب بات حضور کی آتی ہے تو میں لگاتار آیتوں کا سارا لیتا رہا ہوں. میں نے کوئی بھی استدلال قرآن کے بغیر نہیں کیا. سوال یہ ہے کہ یہ چوتھے افراد کون ہیں؟ چوتھے افراد کون ہیں؟ یہ کہاں سے آ گئے تھے؟ ہم نے کہا وہیں سے آ گئے جہاں سے چار آئے، جہاں سے 154 آئے. لیکن فرق ہے، یہ تمہارے درمیان سے آئے تھے، ہمارے وہاں سے آئے تھے. بابا یہ فرق بنیادی ہے. یقین نہ ہو تو قرآن سے پوچھو. سورہ آل عمران کی ایک آیت ہے، جب ابلیس نے آدم کو سجدہ کرنے سے منع کیا تو پروردگار عالم ابلیس سے پوچھا، آلا یا ہوئی ماں من اکا تسجد ان تسجد، اے ابلیس تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا؟ کس چیز نے روکا؟ لما خلقتا بے یدے ہی، اس کو جسے ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. یہی ترجمہ ہے قرآن کا تمام مسئلہ دو میں بطور مسئلہ کا قرآن ترجمہ یہی ہے، اے ابلیس تجھے کس بات نے روکا آدم کو سجدہ کرنے سے؟ اس کو جسے ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. آدم کا تذکرہ ہوگا، آدم کو اللہ نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. آگے ارشاد فرماتا ہے، استکبرت کیا تم نے تکبر کیا؟ ام انت من العالمین، یا تو عالمین میں سے تھا، تجھے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تجھے حکم ہوا؟ یا تو اپنے آپ کو عالمین میں سے سمجھتا ہے؟ عالمین میں سے ہے کیا فرمایا؟ یا ابلیس ماں منع کا تسجد، تجھے کس چیز نے روکا سجدہ کرنے سے؟ لما خلقتا بیدئی، جس میں ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. تمام عالم اسلام کے موت کی گھٹا وہ بھی ہاتھوں والا اللہ مجھے دکھا. قرآن کہہ رہا ہے، میں نہیں کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے کہ جسے ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. سارے مسلمان مل کے ہاتھوں والا اللہ ڈھونڈ کے لائے، اور جب نہ ملے تو میرے پاس آئے. ہاتھوں والا اللہ تو نہیں دکھا سکتا، مگر اللہ کے ہاتھوں والا بندہ دکھا سکتا. بھائی وہ بندہ دکھا سکتا ہوں جسے اللہ اپنے ہاتھ کہتا ہے، اور ایسا نہیں ہے. مسجد کوفہ میں کسی شخص نے مولا سے پوچھ لیا تھا کہ اس آیت کا مطلب کس کی تفسیر کیا؟ اللہ کہتا میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا. تو اللہ نے کیسے بنایا دونوں ہاتھوں سے؟ مولا نے تبا میں سے دونوں ہاتھ نکالے اور فرمایا ان ہاتھوں نے آدم کا حکم دیا.
اللہ مانگا تو ہاتھوں والا اللہ نے ملے گا نہیں. مان لو کہ اللہ کے ہاتھوں نے بنایا تو ید اللہ نے بنایا, اور یقین نہ ہو تو میں ایک روایت سوال سے محرکہ سے پیش کیے دیتا. مگر بات ایک دم ہی اختتام ہو جائے گی, ٹھہر جاؤ ابھی آیت پوری کرنی. تو کیا ہوا, دونوں ہاتھوں سے جسے میں نے بنایا اس میں تجھے سجدہ کرنے سے کسی بات میں روکا, کیا تجھے تصور کیا یا تو خود کو عالیم میں سے سمجھتا ہے؟ عالیم کون ہے؟ یعنی کوئی ہے کہ جب پروردگار عالم کا حکم یہ تھا کہ سجدہ کرو تو کوئی بچا ہوا نہیں تھا اس پر جملہ مخلوقات میں سے جس کے لیے حکم نہ ہو, تمام فرشتوں کو سجدہ کا حکم تھا, قوم جن کو حکم تھا, مگر کوئی گروہ ہے ایسا جس کو سجدہ کرنے کا حکم نہیں ہے؟ پالنے والے آدم کا جب اتنی عزت بڑھائی ہے تو ان عالم کو کچھ کر دیا تاکہ آدم کا احترام بڑھ جائے گا مگر عالم کی توہین ہو جائے گی. یہ اگر آدم سے چھوٹے ہو تو وہ ہے جنہیں آدم سجدہ کرے, دوسرے آدم ہے یہ عالم. اب عالم دنیا کی ساری لغتوں میں ڈھونڈنا عالم کا مطلب کیا ہے؟ عالم جمع ہے علی کی, بہت سارے علی. مادہ مشتق ہے علوم اس کا جس سے یہ لفظ مشتق ہوا ہے, استقاق ہوا ہے, اسے نکالا گیا ہے اس لفظ کو, تو ان کا مادہ مشتق ہے علوم, بلندی اونچائی. اللہ کا سب سے مخصوص نام ہے علی, اور وہ نام کہ جن پر اکثر علماء اسلام کا گمان یہ ہے کہ شاید اس میں اعظم یہی ہے. کچھ لوگ حی اور قیوم کو مانتے ہیں لیکن یہ اس میں اعظم کے گمان جن لفظ ناموں پر ہیں ان میں سے ایک نام ہے علی, کیونکہ اللہ کا مخصوص ترین نام ہے, اور یہ نام علی کے باپ نے نہیں رکھا, علی کی ماں نے نہیں رکھا. تاریخ تو پوچھ لو, پوچھا چچا کیا نام رکھا, کہا کہ میں نے اس کا نام اسد رکھا. ماں سے پوچھا چچی آپ نے کیا نام رکھا, کہا کہ میں نے اس کا نام حیدر رکھا. آپ نے فرمایا مگر مجھے حکم ہوا ہے کہ اس کا نام علی رکھا گیا. یہ حکم ملا کس نے تھا؟ یہ حکم ملا کہاں سے تھا؟ جنہیں یہ دعویٰ ہے کہ رسول کو نبوت 40 سال کی عمر میں ملی, ابھی نبوت کا اعلان نہیں ہوا ہے, حکم آنا شروع ہوا. اب نہ کہنا کہ رسول کو نبوت 40 سال کی عمر میں ملی, حکم پہلے سے آنا بتلا رہا ہے, ابھی تو 12 سال بعد میں 40 سال کا ہونے میں, 40 سال بعد اعلان کریں گے. 12 سال پہلے آپ فرمانے کے مجھے حکم ہوا ہے کہ ان کا نام علی رکھا جائے. تو بھائی صاحب ویسے بھی رسول نے کوئی کام اپنی مرضی میں کرتے تھے, اور پھر ایسے نہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں, یہ ہمارا عقیدہ, خود ہی گارنٹی دی, خود ہی قرآن میں آواز دی, ادھو اللہ وہی اللہ بول کے بھی نہیں جب تک وہی نہ آ جائے. تو جو کام کرتے ہیں وہی سے کرتے ہیں, وہی کے ذریعے نام نہیں چلتے. خود نے رکھا نام جو سیر غریب مارا گیا, غور کیجیے گا. میں کبھی غور کرتا ہوں مجھے طرح آتا ہے, حالانکہ کوئی ہمدردی نہیں ہے, بدترین دشمن ہے ہمارا, ہماری نظر میں تو کافر ہے, لیکن کبھی کبھی ترس آتا ہے کب وقت جب علی کو پڑھنا شروع کیا تھا تو کہیں نگاہ چھوٹی رہ گئی,
अगर थोड़ी निगाह और बड़ी कर लेता तो अली को पहचान लेता, जब निगाह छोटी रह जाए तो अल्लाह नजर आया। अगर बड़ी करता निगाह तो अली नजर आता। कौन अली? हम अल्लाह की तारीफ और तमजीद जब करते हैं तो यही करते हैं कि करते हैं वो अल्लाह जो अली का भी अल्लाह, वो अल्लाह जो मोहम्मद का भी अल्लाह, वो अल्लाह जो अहले बैत का भी अल्लाह। जनाब इन्हें दोनों हाथों से बताया था तो इन्हें तुम्हें सजदा करना चाहिए, वरना तुम खुद को आलिम में समझ रहे हो। आलिम वो है कि जो आदम जिन्हें सजदा करता है, कायनात जिन्हें सजदा करती है, आलिम कहलाते हैं। आलिम जमा है अली की, यानी चौदह अली की कमाल है। कमाल के बदले पैदा किए अल्लाह ने, जब जमीन पे आए तो सरकार फरमा रहे हैं अव्वलो ना मोहम्मद आखिरो ना मोहम्मद, पहला भी मोहम्मद, दरमियानी भी मोहम्मद, आखिरी भी मोहम्मद, सबके सब मोहम्मद। यानी जमीन पे रहे तो मोहम्मद है, वहां जाए तो सब अली है। वहाँ के आलिम में से हैं सरकार, सबसे बुजुर्ग वो आलिम के बुजुर्ग तरीन फर्द का नाम हजरत मोहम्मद है मुस्तफा। और रसूल के नूर को जब परवरदिगार आलम ने इस्तेहाक फरमाया तो सबसे पहले जो नूर खल्क हुआ उसका नाम है अली। अना वली में मुझे पता है एक नूर से पैदा है, दोनों कौन सरकार और मौजूद है। इसीलिए ज्यादा लंबी स्टोरी नहीं पढ़ूंगा, बस इतना सारा अर्ज करके बात आगे बढ़ा दूँ कि अली की बात करना है। अली उस बात का नाम कि जब मोहम्मद के नज़दीक बैठे तो नुक्ता बन जाता है, मोहम्मद के बगैर देखो तो पूरा कुरान जब तक हयात रसूल एक मुबल्लिग की हैसियत से तारीख के सामने आई और जब तक बाकी नहीं तारीख थी तब तक हर जगह अली जरूर नजर आया। बज़्म हो तो अली, रज़्म हो तो अली, ज़रूरत हो तो अली, ज़रूरत हो तो अली, हर मकाम पर अली, इबादत हो तो अली, शजाअत हो तो अली, सखावत हो तो अली। ये बताती है कि जब भी कोई सुनाई दरवाजा रसूल पर आया सलवार ले जाओ, अब वो दरवाजा है फातिमा कह लो या दरवाजा है अली कह लो। अब आ जाइए यदुल्लाह पर, तो किताब थी सवाल के महल रेखा जलाने वाली बिजलियाँ। ये जब हुमायूं यहाँ आया हुमायूं को शर्त पर प्रभाव उसकी औलादी अली के साथ गद्दारी की थी, जबकि हमने उसे मदद देकर बादशाह बनाया। लेकिन जब उसे ताकत मिली तो उसने हमें पूरा सुनी तादाद के लिए मोहम्मद का जो बच्चा जो बच्चा है उसमें पूरा वाक्य मौजूद है कि हुमायूं ने कसम खाई, क्योंकि हुमायूं की टूटी जो थी वो तुम्हारे साथ की थी, टूटी के वजह से तो आप मदद का। तो उसके बाद मुझे लोग पर यकीन नहीं है तो फिर भी अगर तू कसम खाता इसकी रुबाई पढ़ी
تاریخ پاکستان ہے آخری گول ہر تین ہمیشہ ساتھ پایا گیا ہر تین جان بن گئے اولاد دے میں ہمیشہ علی کی اولاد کا غلام رہوں گا جب یہاں حکومت مضبوط ہوگی عرب سے بلوایا شیعہ کے خلاف کتاب نکلے گیا اس کا نام غلط سمجھا کہا کہ علی غلط نہیں سمجھ سکتے جھوٹ بولتا ہے کیوں
इसलिए जनरल अली ने देखा तो अहमदुल्लाह ने देखा تشہیر برداشت نہیں ہے یہ تبدیل برداشت نہیں ہے
ساری چیزیں قبول، ان سے میں قیدی بن کے نہیں جاؤں گی، اور اگر زیادہ ضد کی تو ہاتھ بدعا کے لیے اٹھاتی ہوں۔ بس اتنا سننا تھا، سید سجاد نے کہا تو کہ اماں ایسا نہ کیجیے گا، باپ کا مقصد تباہ ہو جائے گا، بدعا نہ کیجیے گا۔ اور دیکھا سارے حسین کی طرف نگاہ کی، اور انگلی اٹھا کر کہا بڈھی اما ذرا بابا کے سر کی طرف دیکھیے۔ حسین کے سر سے آنکھوں آنکھوں سے آنکھ نکالی تھی۔ بس زینب سر سے قریب گئی، بھیا کیا منشا ہے حکم ہے زینب، چلی جا۔ اور زینب چلی گئی دربار شاہ۔ Thank you.